اندازہ لگا چکا ہوں, اور الحمدللہ یہ سچائی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم ہندوستان کے اگر دوسرے جگہوں پہ جائیں پروگرام کرنے کے لیے وہاں اچھا شمار کرتے ہیں. میں نے خود اندازہ کیا اس بات کا کہ تیسری مرتبہ حاضری ہے میری کلرا کوٹھی کے اندر, اور الحمدللہ یہ سچائی ہے کہ جتنا مجھے باہر کے لوگ پسند کرتے ہیں یہ سچ ہے کہ اتنے قریبی میرے جو یہ اطراف کے لوگ ہیں الحمدللہ, ضلع بریلی ہو یا بجی شریف ہو, تمام ہی لوگ بڑی محبتوں سے سماعت کرتے ہیں جو آپ نے مجھے عزتیں دی ہیں, اللہ قبول فرمانے. اب میں وہ مطلب پیش کر رہا ہوں سنیوں وہ جو آج کے لیے بڑی مخصوص تیاری کے ساتھ ہے, جملہ یہ ہمارے علماء کرام بیٹھے ہیں منبر مصطفیٰ پہ سماعت کریں گے کہ شعر میں بڑا تین سنیوں جب نام آ جائے اپنے امام کا, نام لبو پہ آ جائے امام حسین کا, تو سنیوں کی کیفیت کا عالم تو اللہ اکبر. جذبات میں دیکھنا چاہتا ہوں اور میں ایک نعرہ دیتا ہوں جو آپ کو بلند کرنا ہے. سید اختر کہے گا حسین اور سامعین کہیں گے زندہ باد. میں اپنا سفر شروع کرتا ہوں ذرا محبت سے, حسین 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 زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد. بولیں گے آپ, بولیں گے سنیے, بولیں گے, بول کے دکھائے, حسین زندہ باد ہے, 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 حسین زندہ باد ہے. لہو سے گلستا نے عشق پردگی کھلا گیا, لہو سے گلستا نے عشق پردگی کھلا گیا, نماز عشق پڑھنا جو زمانے کو سکھا گیا, زمانے کو سکھا گیا, نماز عشق پڑھنا جو زمانے کو سکھا گیا, زمانے کو سکھا گیا, لہو سے گلستا نے عشق بردگی کھلا گیا, لہو سے گلستا نے عشق بردگی کھلا گیا, نماز عشق پڑھنا جو زمانے کو سکھا گیا, زمانے کو سکھا گیا, نماز عشق پڑھنا جو زمانے کو سکھا گیا, زمانے کو سکھا گیا. قطع کے سر جو عظمت رسول کو بچا گیا, وہ عظمت بچا گیا, قطع کے سر جو عظمت رسول کو بچا گیا, جو جان مال خانتا ندیم پر لٹا گیا, حسین زندہ باد ہے. بچا دیا, وہ عظمت بچا دیا, جو
आलिम दीवाना है, आप नारा जरूर लगाएंगे, नारा लगाएंगे आप की रोशनी में एकदम खड़ा हुआ शेर है और उलमाए इकराम के हवाले से है, तो जरा भी तबीश में आइए और उलमाए इकराम को देखिए और इन लोगों की मोहब्बत में झूम के बोलिए या रसूल अल्लाह हुसैन जिंदाबाद। इधर के लोग देखता हूं मैं जो इधर साइड में बैठे हैं, हुसैन अब रुकिए, यजीद था डरा हुआ जो करबला ना आ सका, यजीद था डरा हुआ जो करबला ना आ सका, अली के शेर से कभी जो आंख ना मिला सका, जो आंख ना मिला सका, जो आंख ना मिला सका, यजीद था डरा हुआ जो करबला ना आ सका, अली के शेर से कभी जो आंख ना मिला सका, जो आंख ना मिला सका। नारे तकबीर, नारे रिसाला, हाथों को बुलंद कर ले, या हुसैन जिक्रे शहीद आजम मसलके आला हजरा नारे तकबीर, नारे रिसाला। अगर इधर से हो जाए तो मैं समझता हूँ कि इधर के मकबरे के जो लोग हैं इंशाल्लाह उनके अंदर बेदारी का एक जज्बा कायम हो जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, हुसैनी कमेटी, सरजमीन कुंडला कोठी, शायर इस्लाम सईद अख्तर साहिब जोखरपुरी, गुलामान इमाम हुसैन, नारे तकबीर। सुभान अल्लाह, हुसैन जिंदाबाद है, यजीद तो डरा हुआ जो करबला ना आ सका, अली के शेर से कभी जो आंख ना मिला सका, सारे हुसैन को मैं अपने सामने झुका सका, हुसैन उसके हौसले को खाक में मिला गया, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है। अच्छा समाप्त कर रहे हैं, सच्चाई में बयान कर दूं कि जमरे इमाम ने करबला की धरती पे वो सजदा किया है तो तमाम कायनात ने देखा है कि मेरे इमाम ने सजदा किया है, मगर किसी ने ये नहीं देखा कि मेरे इमाम ने सजदे से सब किस वक्त उठाया, ऐसा है कि नहीं। अब आशिकों के लिए इतना कीमती शेर दे रहा हूँ, मैं देखता हूँ कितने आशिक ऐसे हैं जो मजमे के अंदर ये शेर सुनने के बाद खड़े होकर के नारे से शेर का इस्तकबाल करेंगे, ऐसा कीमती शेर है आशिकों के।
के लिए है। आशिको मोहब्बत से तड़प के बोलो हुसैनियो या हुसैन या हुसैन। हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है। हुसैन अपने सर को हश्र में दिवस उठाएंगे, हुसैन अपने सर को हश्र में ही बस उठाएंगे। शाबाश को अपने नाना जान से मिलाएंगे, अजान से मिलाएंगे। शाबाश को अपने नाना जान से मिलाएंगे, वो जान से मिलाएंगे। इधर से कोई नारा लगाते, इधर का कोई नहीं है, पूरी फहरिस्त अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी आए है जिंदाबाद सुन्नी सलाफी जिंदाबाद मोहब्बत से बोले या हुसैन हुसैन जिंदाबाद। मेरे हुसैन आखिरी सलाम करने आए हैं, लिपट के अश्क नाना के मजार पे बहाए हैं, लिपट के अश्क नाना के मजार पे बहाए हैं। मेरे हुसैन आखिरी, मेरे हुसैन आखिरी सलाम करने आए हैं, लिपट के अश्क नाना के मजार पे बहाए हैं, मजार पे बहाए हैं। जानते हैं कि जो हमारे हुजूर का तरीका है, अरे सच है कि वही हमारे इमाम का तरीका है, है कि नहीं? आप इमाम की मोहब्बत में, और ये शेर में पहुंचा रहा हूँ, जितने लोग खड़े हैं उन लोगों के अंदर कोई ऐसा आशिक इमाम हुसैन जरूर होगा जो ये शेर सुन के नारा लगाएगा। वो जितने लोग खड़े हुए हैं, इंशाल्लाह ऐसा कीमती शेर है, जरा अपने इमाम की मोहब्बत में दोनों हाथों को उठा दे। सुन्नियो हुसैनियो तड़प तड़प के बोल दे या हुसैन या हुसैन। हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन
زندہ‌باد ہے کہ حضور کا جو طور تھا وہی حسین طور تھا حضور کا جو طور تھا وہی حسین طور تھا حکومت یزید تھی مگر انہی کا دور تھا حکومت یزید تھی مگر انہی کا دور تھا حضور کا جو طور تھا وہی حسین طور تھا حکومت یزید تھی مگر انہی کا دور تھا مگر انہی کا دور تھا بچائیے قرآن کو یہ کربلا میں شور تھا یہ کربلا میں شور تھا علی کا لال آیا اور یزیدیت میں ٹا گیا حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین اللہ اکبر یا رسول اللہ یا حول نہیں چھوڑیں گے زندہ باد زندہ باد آخری سمجھئے چونکہ وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے میں شعر آخری پیش کر رہا ہوں اور انشاءاللہ بڑی تیزی سے آپ مکتب بھی سماعت کریں گے اور انشاءاللہ وقت رہا تو تقریر کے بعد بھی اور اچھا سماعت کریں گے سننی ہو ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے امام کو پکارے بلند آواز سے مسکرا کے بولے یا حسین یا حسین حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے شبیہ مصطفیٰ پہ تھی جو ذوالفقار حیدری یزیدیوں کی فوج جس کو دیکھ کر لرز گئی یزیدیوں کی فوج جس کو دیکھ کر لرز گئی شبیہ مصطفیٰ پہ تھی جو ذوالفقار حیدری شبیہ مصطفیٰ پہ تھی جو ذوالفقار حیدری لرز گئی ہاتھ کر لرز گئی مجال کیا کسی کی جو مقابلے میں آ سکے مقابلے میں آ سکے علی کو وہ نور عین کربلا ہلا گیا حسین زندہ باد ہے حسین آباد ہے شبیہ مصطفیٰ پہ تھی شبیہ مصطفیٰ بیٹھ جائیں گے رفتہ رفتہ میں مکے کا شعر پڑھتا ہوں اپنے امام کو پکارے بلند آواز سے
شعر ہے یہ مکتے کا, آپ سنیں گے آپ تو تڑپ جائیں گے انشاءاللہ. تڑپ پیدا کیجئے, امام کو پکاریے, بلند آواز سے بولیے یا حسین یا حسین, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے. سکینہ بولی چاچا جا پانی لا کے دیجئے, سکینہ بولی چاچا جا پانی لا کے دیجئے, گلا ہے خشک تین دن سے پیاس کو بجھائیے, گلا ہے خشک تین دن سے پیاس کو بجھائیے. سکینہ بولی چاچا جا, سکینہ بولی چاچا جا پانی لا کے دیجئے, پیاس کو بجھائیے, گلا خشک تین دل سے پیاس کو بجھائیے, پیاس کو بجھائیے. وہ مشکل کے باوفا فرات کی طرف چلا, فرات کی طرف چلا, سعید کو خطا کے بازو ہم کو یہ سکھا گیا, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے. سعید کو قطع کے بازو ہم کو یہ سکھا گیا, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے.